إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. حضرات، ابھی میں نے سورۃ البقرہ کی وہ مشہور و معروف آیت تلاوت کی ہے، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ماہ رمضان کی عظمتوں کا تذکرہ فرمایا ہے. ہم سب بہت جلد بإذن اللہ تعالی ماہ رمضان میں داخل ہونے والے ہیں. ہم میں اور ماہ رمضان میں بس دو تین دنوں کا فاصلہ اور وقفہ رہ گیا ہے. یقیناً رمضان کو پانا بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑی خوش نصیبی ہے، اور بہت بڑی خوشبختی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب بھی رمضان کا مہینہ آیا کرتا تھا، آپ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو اس کی آمد کی خوشخبری سنایا کرتے تھے. آپ فرماتے تھے کہ اتاکم رمضان شہر مبارک، لوگوں دیکھو رمضان کا مہینہ آ چکا ہے، رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، جو بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے، جو اپنی برکتوں کے ساتھ تم سب پر سایہ فگن ہونے والا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں ہونے والی رب کی نوازشوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے صحابہ کو یہ خوشخبریاں سناتے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، سرکش شیاطین کو زنجیروں میں کس دیا جاتا ہے اور باندھ دیا جاتا ہے. اس طرح حضرات، ماہ رمضان کی آمد ایک بہت بڑی بشارت ہے اور ایک بہت بڑی خوشخبری ہے. خصوصاً محترم بھائیوں، اس رمضان کی آمد کے ساتھ ہی ہمیں وہ احساس محرومی جو احساس محرومی کے گزشتہ رمضان میں ہوا تھا، اس نے اس آنے والے رمضان کی اہمیت کو ہماری اور آپ کی نظروں میں بہت بڑا دیا ہے. گزشتہ رمضان جو گزرا ہماری زندگیوں کا ایک بہت ہی یادگار رمضان تھا. کووڈ 19 کی آزمائش کے سائے میں ہم نے گرچہ روزے رکھے، ہم نے گرچہ قیام اللیل کا اہتمام بھی کیا، ہم نے گرچہ گزشتہ رمضان میں بھی بہت ساری عبادتیں کیں، لیکن رمضان کی طرح ہم میں سے کسی کو نہیں لگا. مسجد کی رونقیں جو رمضان میں ہوتی ہیں، ہماری نگاہیں ان رونقوں سے محروم رہیں. مساجد میں اجتماعی تراویح کے جو روح پرور مناظر تھے، ہم ان روح پرور مناظر سے محروم رہے. مساجد میں دروس قرآن و حدیث کا جو مبارک سلسلہ رمضان میں چلتا ہے، ہم گزشتہ رمضان میں اس سے محروم رہے. اعتکاف کی جو عظیم عبادت ہوتی ہے، گزشتہ رمضان میں اعتکاف کی عبادتوں سے ہم محروم رہے. الغرض کہنا یہ ہے
کہ گزشتہ رمضان گرچہ ہم نے پایا صحیح لیکن بڑی محرومیاں ہمارے ہاتھ آئیں COVID-19 کے امتحان کے سبب. ان محرومیوں کی وجہ سے جب یہ رمضان پھر سے ہماری زندگیوں میں آ رہا ہے اس کی عظمت اس کی اہمیت ہماری نظروں میں اور بڑھ گئی ہے. شدت کے ساتھ شوق کے ساتھ اشتیاق کے ساتھ اس رمضان کا انتظار ہم سب کر رہے ہیں. دعا کیجئے کہ رب العزت ہم سب کو آپ سب کو صحت کے ساتھ تندرستی کے ساتھ سلامتی کے ساتھ عافیت کے ساتھ ایمان و عمل کے ساتھ اس ماہ مبارک کا داخلہ نصیب فرمائے اور اس ماہ مبارک کی خوب قدر کر کے اللہ مجھے اور آپ کو ہم سب کو اپنی آخرت کا توشہ اور آخرت کا سامان کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. اللہم آمین. حضرات جانتے ہو زندگی میں ایک رمضان کا آنا زندگی میں ایک رمضان کا پانا یہ کتنی بڑی سعادت ہے. ایک رمضان پا کر ہم کیا کچھ پاتے ہیں. ایک رمضان جب ہماری زندگیوں میں آتا ہے وہ کیا کچھ ہمیں دے کے جاتا ہے. ایک رمضان جب ہماری زندگیوں میں آتا ہے کن کن فضیلتوں کے ہم مستحق ٹھہرتے ہیں. اس کو آپ ایک حدیث کی روشنی میں سمجھیے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما اور ان جیسے کچھ دوسرے صحابہ نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے. دو ساتھی اور دو بھائی پیارے نبی کے زمانے میں ایک ساتھ مشرف با اسلام ہوئے. دونوں ایک ساتھ اسلام قبول کیے اسلام پر قائم رہے اور ہوا یہ کہ ان دو ساتھیوں میں سے ایک نے جہاد میں شرکت کی اور جہاد میں شرکت کر کے شہید ہو گئے اور جو دوسرے ساتھی تھے وہ اپنے اس ساتھی کی شہادت کے بعد ایک سال زندہ رہے. ایک سال بعد انہیں طبعی وفات آ گئی طبعی موت آ گئی اور وہ انتقال کر گئے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا خواب یہ دیکھتا ہوں کہ جنت کا دروازہ کھولا جا رہا ہے آواز دی جا رہی ہے ندا دی جا رہی ہے اور ان دو بھائیوں میں دو ساتھیوں میں سب سے پہلے اس کو پکارا جا رہا ہے جس نے کہ طبعی موت پائی تھی طبعی وفات پائی تھی. پہلے انہیں جنت میں داخل کیا جا رہا ہے اور پھر بعد میں دوسرے نمبر پہ اس ساتھی کا نام لیا جا رہا ہے جنہوں نے ان سے ایک سال پہلے جہاد کرتے ہوئے شہادت کی موت پائی تھی. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ نے صبح اپنا یہ خواب لوگوں کے سامنے سنایا. لوگ پیارے نبی کے سامنے تعجب کرنے لگے کہ اللہ کے نبی جو شہید ہے وہ بعد میں بلایا جا رہا ہے جنت میں اور جس نے کہ طبعی موت فطری موت جو مرے تھے طبعی موت بستر پر جو مرے اور انہیں جنت میں پہلے داخلہ نصیب ہو رہا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا جانتے ہیں. کہا کہ سچ ہے کہ پہلے ساتھی نے شہادت پائی دوسرے نے طبعی موت پائی لیکن اس طبعی موت پانے والے ساتھی اور بھائی کے درجات کو جانتے ہو کس چیز نے بلند کر دیا. کہا کہ اس شہید ہونے والے ساتھی کے بعد وہ جو ایک سال زندہ رہے اس سال جو رمضان انہوں نے پایا اس رمضان کی عبادتوں نے ان کے درجات کو بڑھا دیا. اس رمضان کی عبادتوں نے اور ایک سال وہ جو زندہ رہے ان کی نمازوں نے دو چیزوں کا تذکرہ آپ نے کیا. ایک سال جو انہوں نے نمازیں پڑھی بعد میں اور خاص کر جو رمضان پایا اس میں جو عبادتیں کی ان عبادتوں نے ان کے رتبے کو ان کے درجے کو پہلے ساتھی کے درجے سے بڑھا دیا. اس حدیث پر رک کر سوچئے شہید کے کتنے فضائل ہیں شہید کی کتنی منقبتیں ہیں لیکن اللہ اکبر ماہ رمضان کی عبادتوں میں وہ طاقت ہے کہ بنا شہید ہوئے بھی شہیدوں سے اعلیٰ رتبہ اور شہیدوں سے اعلیٰ درجہ یہ عبادتیں ہمیں اور آپ کو دلا سکتی ہیں. حضرات رمضان کا مہینہ یہ تربیت کے لیے آتا ہے یہ تربیت کا مہینہ ہے. یہ اس لیے آتا ہے کہ ہر 11 مہینوں میں یہ لوٹ کے آتا ہے یہ بتانے کے لیے آتا ہے یہ سکھانے کے لیے آتا ہے کہ زندگی کیسے گزارنی چاہیے مامورات پہ کیسے عمل کرنا چاہیے منہیات سے کیسے بچنا چاہیے
معروفات کو کیسے اپنانا چاہیے، منکرات سے کیسے دوری اختیار کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نظام ہے، ایک سسٹم ہے. جیسے ہر 7 دنوں میں جمعہ کی یہ مناسبت ہر 7 دنوں میں لوٹ کر آتی ہے، اور ہر 7 دنوں میں ایک مرتبہ ہمارے ایمان کی تجدید ہوتی ہے، ویسے ہی ماہ رمضان ہر 11 مہینوں میں ایک مرتبہ لوٹ کے آتا ہے، اور یہ بتانے کے لیے آتا ہے، یہ سکھانے کے لیے آتا ہے کہ باقی 11 مہینوں کو کیسے گزارنا چاہیے. رمضان یہ سبق دیتا ہے کہ جیسے رمضان جب آتا ہے اس کا لحاظ کرتے ہو، احترام کرتے ہو، اس کے تقدس کو ملحوظ رکھتے ہو، اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کرتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات، فرامین اور کتاب و سنت کی تعلیمات کا لحاظ رکھتے ہو، شاعر اللہ کو اپناتے ہو، تو سال کے باقی 11 مہینے بھی اسی طرح سے تمہیں گزارنے چاہیے. زندگی کو بھی ایک روزہ سمجھو. جس طرح روزے کی عبادت میں جھوٹ بولنے سے گریز کرتے ہو، دھوکہ دینے سے گریز کرتے ہو، گالی دینے سے گریز کرتے ہو، نظروں کی حفاظت کرتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف دل میں بساتے ہو، روزے کی عبادت میں یہ سب نیکیاں تمہاری زندگی میں جب آتی ہیں تو باقی زندگی کو بھی ایک روزہ سمجھ کے گزار لو. یہ رمضان کا بہت بڑا سبق ہے بھائی. رمضان یہ سبق دینے کے لیے آتا ہے کہ پوری زندگی کو بھی ایک روزہ سمجھ کے گزار لو. اسی لیے یاد رکھیے، پیارے نبی نے ایک مناسبت حدیثوں میں ذکر کیے، آپ نے کہا للصائم فرحتان، روزے دار کے لیے خوشی کی دو بڑی گھڑیاں ہوتی ہیں، خوشی کی دو بڑی ساعتیں ہوتی ہیں. پہلی خوشی روزے دار کے لیے فرحت عند فطرہ، جب وہ روزے سے افطار کرنے کے لیے دسترخوان پہ بیٹھتا ہے اور واللہ بھوک اور پیاس کو لیے ہوئے جب انواع و اقسام کی نعمتیں دسترخوان پہ سجی ہوئی ہم دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں، کیسی روحانی مسرت کا احساس ہم سب کو ہوتا ہے. آپ نے کہا روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، پہلی خوشی تو عند فطرہ افطار کے وقت، اور دوسری خوشی وفرحت عند لقاء ربہ، روزہ جب ختم ہو رہا ہے تو خوشی مل رہی ہے. ویسے ہی کہا جب زندگی ختم ہو رہی ہوتی ہے، ملک الموت حاضر ہو رہا ہوتا ہے، ہماری روح نکالی جا رہی ہوتی ہے، اللہ روزے دار کو اس گھڑی بھی ایک عجیب مسرت اور خوشی نصیب کرتا ہے. جو مرگ آیت تبسم بر لب اوس، کہ جب موت آتی ہے ملک الموت کو وہ دیکھتا ہے تو مسکراہٹ سجا لیتا ہے اپنے چہرے پر. تو رمضان کا یہ بہت بڑا سبق ہے کہ زندگی کو بھی ایک روزہ سمجھ کے گزار لو. یہ تربیت کا مہینہ ہے حضرات، یہ ماہ مبارک یہ ہدایت کا مہینہ ہے، یہ ہدایت کا مہینہ ہے. ہدایت کا اس مہینے سے بہت گہرا تعلق ہے، ہدایت کا اس مہینے سے بہت گہرا رشتہ ہے، ہدایت کی اس مہینے سے بڑی گہری نسبت ہے. یہی وجہ ہے آپ دیکھیے آسمانی کتابوں کو نازل کرنے کے لیے اللہ نے اسی مہینے کا انتخاب فرمایا. بات یہ نہیں کہ قرآن اس مہینے میں اتارا گیا، قرآن سے پہلے صحف ابراہیم اسی ماہ رمضان میں اتارے گئے، توریت اسی ماہ رمضان میں دی گئی، انجیل اسی ماہ رمضان میں نازل کی گئی، اور قرآن مجید تو ہے ہی. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، یہ آسمانی کتابیں، یہ آسمانی صحیفیں جو ہدایت کا سر چشمہ ہیں، ہدایت کے ان سر چشموں کے نزول کے لیے اور اتارنے کے لیے اگر رب العالمین نے ماہ رمضان کا انتخاب کیا ہے تو سوچئے کہ ہدایت کا رمضان سے کتنا گہرا تعلق ہے. یہی وجہ ہے اور یہی سبب ہے ہم دیکھتے ہیں رمضان جیسے ہی آ گیا بہکنے والے سنبھلنے لگتے ہیں، گنہگار گناہوں سے رک جاتے ہیں، بے دین دین کی طرف آ جاتے ہیں، بے نمازی نمازی بن جاتے ہیں، لوگ نیکیوں میں آگے بڑھنے لگتے ہیں، گناہوں سے بچنے لگتے ہیں، بچانے لگتے ہیں. اس طرح یہ ہدایت کا مہینہ ہے، جو اس مہینے میں ہدایت نہ پائے، اس مہینے میں ہدایت سے قریب نہ ہو اور ہدایت کو خود سے قریب نہ کرے اور اسباب ہدایت کو نہ اپنائے، دوسرے دنوں میں بہت کم اس شخص کے سنبھلنے کی امید کی جا سکتی ہے. حضرات یہ ماہ مبارک بیک وقت
روح اور جسم کی تربیت کے لیے آتا ہے. دیکھو انسان نام ہے روح اور جسم کی ترکیب کا. انسان کا ایک جسم ہے، انسان کی ایک روح ہے. جسم کے بھی کچھ تقاضے ہیں، روح کے بھی کچھ تقاضے ہیں. جسم کی بھی بھوک ہے، روح کی بھی بھوک ہے. جسم کی بھی پیاس ہے، روح کی بھی پیاس ہے. جسم کی بھی صحت ہے، روح کی بھی صحت ہے. جسم کی بھی مضبوطی ہے، روح کی بھی مضبوطی ہے. جسم بھی کمزور ہوتا ہے، روح بھی کمزور ہوتی ہے. جسم بھی بیمار ہوتا ہے، روح بھی بیمار ہوتی ہے. جسم بھی تھکتا ہے، روح بھی تھکتی ہے. جسم اور روح کا بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا گہرا تعلق ہے. آسمانی شریعتیں اور آسمانی تعلیمات جو انبیاء و رسول نے دی ہیں، ان تعلیمات میں بیک وقت انسان کی جسم اور انسان کی روح، جسمانی تقاضوں کو بھی پورا کیا گیا ہے، روحانی تقاضوں کو بھی پورا کیا گیا ہے. اس اعتبار سے اگر آپ دیکھیں، ماہ رمضان یہ جسم کو بھی صحت عطا کرتا ہے، روح کو بھی صحت عطا کرتا ہے. جسم کو بھی مضبوط کرتا ہے، روح کو بھی مضبوط کرتا ہے. جسم کا بھی تزکیہ کرتا ہے، روح کا بھی تزکیہ کرتا ہے. جسم کو بھی پاک کرتا ہے، روح کو بھی پاک کرتا ہے. جسم کو تندرستی عطا کرتا ہے، روح کو بھی تندرستی عطا کرتا ہے. الغرض روح اور جسم دونوں کو یہ مہینہ انسان کو بدل کے رکھ دیتا ہے. بیک وقت دونوں کی تربیت ہوتی ہے، جسم کی تربیت. اس لیے طبی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں، میڈیکل سائنس بھی اس چیز کو مانتی ہے کہ انسانی جسم کی صحت کے لیے انسانی بدن کا بھوکا رہنا ازحد ضروری ہے. ہمیشہ پیٹ بھرا رہنا، ہمیشہ پیٹ بھر کے کھانا، یہ نہ میڈیکل سائنس کی نظر میں کوئی اچھی بات ہے اور نہ ہی شریعت کی نظر میں اچھی بات ہے. پیارے نبی نے فرمایا، ما ملا ابن آدم وعاء شرا من بطنه، ما ملا ابن آدم وعاء شرا من بطنه. ابن آدم نے اپنے پیٹ سے برا کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے. بھرے ہوئے پیٹ کو ایک برے برتن سے تشبیہ دی جا رہی ہے. مطلب یہ ہوا ہمیشہ پیٹ بھر کے رہنا، پیٹ بھر کے کھانا، یہ کوئی اچھی صفت نہیں ہے. بہت زیادہ حدیثوں میں کہا گیا کہ ایک تہائی پیٹ کھایا کرو، ایک تہائی پیٹ پیا کرو، اور ایک تہائی پیٹ خالی رکھا کرو. جسم کی صحت کے لیے جس پیٹ کا خالی رہنا، انسان کا بھوکا رہنا، یہ ازحد ضروری ہوتا ہے. ماہ رمضان میں یہ روزے، جب انسان بھوکا رہتا ہے صبح سے شام تک، پانی کا ایک قطرہ بھی اس کے منہ میں نہیں جاتا اللہ کے حکم سے، تو پھر اس سے انسان کے جسم کو بڑی صحت ملتی ہے. اور جہاں تک روح کی بات کریں، رمضان کی عبادتیں یہ روح کی غذا بنتی ہے. رمضان میں جو تلاوت ہوتی ہے وہ روح کی غذا ہے. رمضان میں جو ذکر ہوتا ہے وہ روح کی غذا ہے. رمضان میں جو دعائیں ہوتی ہیں وہ روح کی غذا ہے. رمضان میں جو مناجاتیں ہوتی ہیں وہ روح کی غذا ہے. رمضان میں جو تہجد اور قیام اللیل ہوتا ہے وہ روح کی غذا ہے. اس طرح ماہ رمضان کے ہر شب، ہر دن اور ہر رات انسان کے جسم کی بھی تربیت ہوتی ہے، انسان کی روح کی بھی تربیت ہوتی ہے. جسم بھی پاک ہو رہا ہے، روح بھی پاک ہو رہی ہے. اسی لیے ماہ رمضان میں انسان کو اکثر بدل دیا جاتا ہے. ماہ رمضان کی جو شخص بھی کما حق ہو قدر کرتا ہے، وہ بالکل یہ مہینہ اس کو پوری طرح سے اندر سے بدل کے رکھ دیتا ہے. حضرات، یہ عمل کا پیغام دینے والا مہینہ ہے. یہ پیغام عمل دینے کے لیے آتا ہے. عملی اعتبار سے دیکھو، لوگ تین قسم کے ہوتے ہیں، ایک باعمل، دوسرے بے عمل، اور تیسرے بد عمل. عام طور پہ دیکھیں گے عملی زندگی کے اعتبار سے لوگوں کی یہ تین قسمیں ہیں، یہ تین درجے ہیں، اور یہ تین کیٹیگری سے لوگوں کے. ایک باعمل لوگ جو بہت تھوڑے ہیں، عمل کرنے والے لوگ، انہیں رمضان غیر رمضان دونوں برابر ہیں. وہ ہر گھڑی، ہر لمحہ، ہر آن، ہر سانس اللہ کی عبادت کرتے ہیں، فرائض میں کوتاہی نہیں کرتے، واجبات میں کوتاہی نہیں کرتے، منکرات سے خود کو بچاتے ہیں، گناہوں سے دور رہتے ہیں. یہ باعمل لوگوں کا طبقہ ہے. وہ ایک ہوتے ہیں بے عمل، جو کرنا ہے نہیں کرتے، نماز پڑھنی ہے نہیں پڑھتے، قرآن پڑھنا ہے نہیں پڑھتے، شریعت نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا نہیں کرتے، ان کی زندگی میں عمل نہیں ہے، یہ بے عمل لوگ ہیں.
اور تیسرا طبقہ ہے بد عمل، شریعت نے جن کاموں سے روکا ہے وہ کرنے والے، جھوٹ مت بولو جھوٹ بولا کرتے ہیں، خیانت مت کرو خیانت کیا کرتے ہیں، ظلم مت کرو ظلم کیا کرتے ہیں، دھوکہ مت دو دھوکہ دیا کرتے ہیں، گناہ مت کرو گناہ کیا کرتے ہیں، یہ بد عمل لوگ. ماہ رمضان یقین کیجئے ان تینوں طبقات کو، ان تینوں قسموں کو پیغام دینے کے لیے آتا ہے. جو با عمل لوگ ہیں، جو پہلے سے عملی زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں، ماہ رمضان ان کے لیے مسابقت اور کمپٹیشن کا مہینہ ہے. تم جنت کی طرف تم پہلے سے چل رہے ہو، لیکن دیکھو کہ تمہارے ساتھ اور لوگ بھی چل رہے ہیں، مسابقت کرو کوشش کرو فلاں سے پہلے، فلاں سے پہلے جنت تک پہنچنے کی. تو یہ لوگ جو پہلے سے با عمل ہیں ان کے لیے ماہ رمضان کمپٹیشن اور مسابقت کا مہینہ ہے، اور جو بے عمل ہیں انہیں رمضان پیغام دیتا ہے کہ عمل کی طرف آ جاؤ، عمل کرو، نمازوں کا اہتمام کرو، روزے رکھا کرو، تلاوت کرو، قرآن سے جڑ جاؤ، ذکر سے جڑ جاؤ، دعاؤں سے جڑ جاؤ، مناجات سے جڑ جاؤ. اور جو بدعمل لوگ ہیں رمضان انہیں متنبہ کرتا ہے کہ غافلو سدھر جاؤ، سدھر جاؤ، سمل جاؤ. ملک الموت آنے سے پہلے، موت کا فرشتہ آنے سے پہلے، زندگی کی جو سانسیں باقی رہ گئی ہیں، سانسوں کا یہ سفر جب تک جاری ہے، توبہ کر لو قبل اس کے کہ موت کا فرشتہ تمہارے سروں پہ آ کھڑا ہو، اور تب اللہ سے تم یہ التجا کرو کہ رب ارجعون، رب ارجعون، اے اللہ ایک مہلت دے دے، ایک چانس دے دے، ایک موقع دے دے، دنیا کی طرف لوٹا دے. لعلی اعمل صالحا فیما ترک، شاید کہ اپنی چھوڑی ہی بھی دنیا میں میں نیک عمل کر رہا ہوں. یہ پیغام عمل دینے والا مہینہ ہے. اسی لئے پیارے نبی فرماتے ہیں جب رمضان کا پہلا دن پہلی رات ہوتی ہے، ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر. فرشتہ اعلان کرتا ہے، جیسے نماز کے لیے اذان ہوتی ہے، یوں سمجھیے ماہ رمضان کی اذان کہیے اس کو. فرشتہ کہتا ہے یا باغی الخیر اقبل، اے نیکیوں کے چاہنے والے، اے نیکیوں میں سبقت کرنے والے، اے نیکیوں کے پرستار انسان، آگے بڑھ آگے بڑھ کہ ماہ رمضان آ چکا ہے. ویا باغی الشر اقصر، دوسرا فرشتہ کہتا ہے اے گنہگار انسان، اے گناہوں کا رسیا انسان، اے معصیت و نافرمانی میں ڈوبا ہوا انسان، اے غفلت کی نیند سویا ہوا انسان، بس کر بس کر، تیری غفلت کی انتہا ہو گئی، تیری معصیت کی انتہا ہو گئی، تیرے گناہوں کی انتہا ہو گئی، تیرے ظلم کی انتہا ہو گئی، تیرے دھوکے کی انتہا ہو گئی، تیری جھوٹ کی انتہا ہو گئی، تیری شرارتوں کی انتہا ہو گئی. ماہ رمضان آ گیا، بس کر دے، سمل جا، سدھر جا. یہ اعلان ملائکہ کرتے ہیں، یہ اعلان فرشتے کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے انسان سنبھلتے ہیں، سدھرتے ہیں، مسجدوں کی طرف آتے ہیں، عبادتوں کا اہتمام کرتے ہیں، شاعر اللہ کا اہتمام کرتے ہیں. اور نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پیارے نبی نے فرمایا کتنے ایسے انسان کہ رمضان جب شروع ہوا تھا ان کا نام جہنمیوں کی فہرست میں تھا، رمضان سے قبل ان کا نام جہنمیوں کی فہرست میں تھا. ماہ رمضان کیا آیا، رمضان ختم ہوتے ہی ان کا نام جنتیوں کی فہرست میں آ جاتا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ، وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ اس ماہ مبارک میں کئی بے شمار لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، اور وہ بھی فی کل لیلہ، رمضان کی ہر رات، رمضان کی ہر رات بے شمار گنہگاروں کو جہنم سے رہائی ملتی ہے. اللہ اکبر. یہاں دیکھیے جہنم سے رہائی کے لیے، جہنم سے آزادی کے لیے، جہنم سے نجات اور چھٹکارے کے لیے جس وقت کی تعین کی گئی ہے وہ لیل ہے، رات ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ماہ رمضان کی راتیں، ماہ رمضان کی راتوں میں خصوصاً عبادت، دعا، مناجات، ذکر یہ ہونا چاہیے. رمضان میں کی راتوں میں ہونے والی عبادتیں انسانوں کو جہنم
جہنم سے چھٹکارا دلاتی ہیں، جہنم سے نجات دلاتی ہیں۔ الغرض محترم بھائیوں، آنے والا یہ ماہ مبارک ایسی بہت ساری سعادتیں، ایسی بہت ساری خوشخبریاں اپنے اندر لیے ہوئے ہیں۔ اب حقیقی معنوں میں سعادت مند وہ ہے، خوش نصیب وہ ہے جو اس ماہ رمضان کا، اس ماہ مبارک کا دل جمعی کے ساتھ، عزم اور ارادے کے ساتھ، صالح نیتوں کے ساتھ، اپنے آپ کو بدلنے کا ارادہ لے کر جو لوگ اس ماہ مبارک کا استقبال کرتے ہو اور اپنے آپ کو بدلنے کی پوری پوری کوشش کرتے ہو، وہی خوش نصیب ہیں۔ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ اس آنے والے ماہ مبارک کی کما حقہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ حضرات، خطبے کے اختتام پر یہ ہم سب کے لیے، آپ سب کے لیے بے انتہا خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ مسجد چھوٹی چار مینار اہل حدیث کی یہ نئی عمارت، اس میں آج ہم نے پہلی جمعہ پڑھی ہے اور پہلے جمعہ پڑھ رہے ہیں، الحمدللہ اول و آخرا۔ ویسے مسجد چھوٹی چار مینار اہل حدیث یہ ایک صدی سوا صدی کی تاریخ رکھتی ہے یہ مسجد۔ آپ جانتے ہیں پرانی جو عمارت تھی مسجد چھوٹی چار مینار کی، چھوٹی سی عمارت، پختہ عمارت جو تھی، ہمارے بڑے بزرگوں نے اس وقت جتنی ضرورت تھی اتنی چھوٹی سی مسجد بنائی تھی۔ اس کے بعد جب جماعت بڑھی تو اس کے اطراف کچھ عارضی عمارت تعمیر کر لی گئی تھی، لیکن مدت سے ضرورت محسوس کی جا رہی تھی کہ اس عارضی عمارت کو شہید کر کے یہاں ایک پختہ اور مضبوط عمارت کھڑی کی جائے۔ بہت ساری کوششیں ہوئیں، لیکن یہ سعادت ہے اللہ کے گھر کو بنانا، اللہ کے گھر کو تعمیر کرنا، اس سعادت کے لیے توفیق الہی بہت ضروری ہے۔ بالآخر اللہ رب العزت نے اپنے کچھ مخیر بندوں کو اس کام کے لیے کھڑا کیا، اللہ رب العزت کا شکر ہے۔ دو سال قبل کام شروع ہوا اور الحمدللہ کووڈ 19 کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے کام میں تاخیر بھی ہوئی، شکر ہے کہ بیسمنٹ اس قابل ہو گیا، تیار ہو گیا کہ یہاں اب عبادت شروع ہو گئی۔ دعا کیجئے کہ فرسٹ فلور اور سیکنڈ فلور کا جو کام ہے رب العزت وہ بھی آسانی سے تکمیل کو پہنچا دے، اور جو محسنین، جو اہل خیر جنہوں نے ایسا نہیں کہ صرف پیسہ لگایا ہے، اپنی دولت لٹا دی ہے اللہ کے گھر کو بنانے میں، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا، انہوں نے صرف دولت نہیں وقت بھی لگایا، صبح و شام جب سے کام شروع ہوا یہاں حاضری دیتے ہیں، کھڑے رہتے ہیں، اپنی نگرانی میں کام کرتے ہیں، اور واللہ ہر چیز، کسی بھی چیز کی کوالٹی میں انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، اور وہ نہیں، وہ اپنی فیملی سمیت حاضر ہوتے ہیں، پورا خاندان خوشی خوشی جو ہے اس کار خیر میں حصہ لے رہا ہے۔ تو لہٰذا اس موقع پر ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، جب یہ خوشیاں ہمیں مل رہی ہیں ہم ان کے حق میں دعا کریں کہ پروردگار ان کی اس عظیم نیکی کو قبول فرمائے، اللہ ان سے راضی ہو جائے، اللہ ان کے مرحوم والدین اور ان کے خاندان کے لیے اس مسجد کو اللہ صدقہ جاریہ بنا دے، اور اللہ اس مسجد کو مرکز ہدایت بنا دے، یہاں سے توحید کا نور پھیلے، اتباع سنت کا نور پھیلے، اخلاق کا نور پھیلے، کردار کا نور پھیلے، دین خالص کا نور پھیلے، یہاں مشرک آ جائیں تو توحید کا سبق پڑھ کے جائیں، یہاں بدعتی آئیں تو اتباع سنت کا سبق یاد کر کے جائیں، یہاں بے دین آئیں تو دیندار بن کے جائیں، یہاں بے نمازیوں کے قدم آئیں وہ نمازی بن کے یہاں سے لوٹیں، مرکز ہدایت کی مسجد بن جائے اور قیامت کی صبح تک یہ آباد رہے، قیامت کی صبح تک یہ قائم رہے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم۔